अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज 15 अगस्त और पाकिस्तान और ख़ास तौर पर सिंध की सियासी सूरत हाल के हवाले से बड़ा अहम दिन था। आज कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ़ अज़ला में दूसरे मरले के बलदियाती इंतखाबात का इनेकाद हुआ और इन इंतखाबात का बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने भरपूर बाइकाट का ऐलान किया था। और उस भरपूर बाइकाट ऐलान की जो मुहिम थी वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से चलाई गई थी। ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के ज़रिए ये ट्रेंड चलाया गया था और गुज़श्ता कई दिनों से ये सोशल मीडिया पर बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन के बाइकाट का ये ट्रेंड टॉप ट्रेंड रहा। कई दिन तक मुसलसल मुख्तलिफ़ लोगों की जानिब से इस बाइकाट की तायीद की गई और इस तरह से ये बाइकाट की मुहिम पूरी तरह से कामयाब रही। और हमने देखा कि आज शहर की मुख्तलिफ़ पोलिंग स्टेशंस पर सन्नाटा छाया हुआ था और न सिर्फ पोलिंग स्टेशंस पर बल्कि जो मुख्तलिफ़ सियासी जमातें थीं जिनके कैंप्स लगे हुए थे पोलिंग स्टेशंस के बाहर, वहाँ भी पूरी तरह से सन्नाटा था। इस तरह से ऐसा महसूस होता था कि कराची के 80% लोग, अगरचे आज छुट्टी का दिन था, 80% लोग जो हैं वो कास्ट करने के लिए निकले ही नहीं। इस तरह से ये जो बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब का जो बाइकाट का ऐलान था वो पूरी तरह से कामयाब रहा। दूसरी जानिब रात गए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद की जानिब से इन इंतखाबात में दस्तबरदारी का ऐलान किया गया था। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से बाइकाट का ऐलान था और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद की जानिब से दस्तबरदारी का ऐलान किया गया था। तो ये दोनों ऐलानात में बड़ा फ़र्क था। बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कई दिनों से बाइकाट मुहिम चलाई थी और कायदा बहादराबाद के लोगों ने रात के दस्तबरदारी का ऐलान किया। बाइकाट का मकसद ये होता है कि एहतजाजन बाइकाट किया जाता है, उसूलों पर बाइकाट किया जाता है, मुतालबात की बायस जो है बाइकाट किया जाता है, उसका रद्द-ए-अमल होता है जो हुक्मरान या उस वक्त की हुक्मरान जमात उनके मुतालबात तस्लीम नहीं करती है। लेकिन दस्तबरदारी का मकसद ये होता है कि आप किसी के हक़ में दस्तबरदार हो रहे हैं और किसी को जो है वो दस्तबरदारी का मैसेज देकर ये कहना चाह रहे हैं कि उनके लोग जो है वो उनको सपोर्ट करें, वो जिनके हक़ में दस्तबरदार हो रहे हैं। तो रात गए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद ने दस्तबरदारी का ऐलान किया और ये दस्तबरदारी थी सिंध हुकूमत की हक़ में, इसलिए कि उन्होंने तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी पर शदीद तनकीद की थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए उनका रवैया जो था वो ख़ासा नरम था। जब उनसे मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों ने सवालात किए तो उन्होंने कहा कि इन इंतखाबात को मुलतवी करने के लिए हमने जो मुतालबा किया था उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भरपूर हमारा साथ दिया। इलेक्शन कमीशन को रेफरेंस भी भेजा और वो चाहते हैं कि ये इंतखाबात मुलतवी हों। हमने 73 सीट्स पर जो है अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 53 सीट्स पर जो है उनको तस्लीम किया है कि आपके साथ वाकई ज़्यादती हो रही है। तो ये जो दस्तबरदारी थी, बज़ाहिर उनके जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा तो ऐसा महसूस होता था और ये साबित भी किया उनके लोगों ने। बाज़ पोलिंगों पर देखा गया कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद के लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को सपोर्ट भी कर रहे थे। तो इस तरह से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद ने बाइकाट नहीं बल्कि दस्तबरदारी का ऐलान किया था और उस दस्तबरदारी का मकसद मैं जो है वो बयान कर चुका हूँ। अब नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो आपके सामने कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद ने जो जवाज़ बनाकर इंतखाबात से राह फ़रार इख्तियार की है, तो वो जवाज़ उनका ये था कि हमारी जो हल्के बंदियाँ हैं उनको उन्होंने जवाज़ बनाया था और इंतखाबात जो थे वो मुलतवी करवाना चाहते थे। आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने उनके इस मुतालबात को मुस्तरद कर दिया और सिंध गवर्नमेंट के रेफरेंस को भी उन्होंने मुस्तरद कर दिया। इस वक्त अगर सूरत हाल देखी जाए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस वक्त PDM की बी टीम का किरदार अदा कर रही है। आप देखें कि तहरीक इंसाफ के साथ जो जिस किस्म की उनकी नाइंसाफ़ियाँ हैं या जो उनकी चीखो पुकार नज़र आ रही है तहरीक इंसाफ की, उससे तो बज़ाहिर और ज़ाहिर होता है कि इस वक्त जो इलेक्शन कमीशन है वो PDM के इशारों पर नाच रहा है और पूरी तरह से वो इस्लामाबाद के इंतखाबात भी आपने देखे कि चंद घंटों कबल ही इस्लामाबाद के इंतखाबात पोस्टपोन कर दिए गए। अगरचा
صبح لوگ جو تھے وہ انتخابات میں اپنے ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے پہنچے، تو معلوم ہوا کہ انتخابات تو رات گئے جو ہے وہ پوسٹ پون کر دیے گئے. تو اس وقت اگرچہ اس وقت پوری طرح سے بی ٹیم کا کردار ادا کر رہی ہے الیکشن کمیشن، اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی پوری طرح سے اس میں بھرپور اپنا کردار ادا کرتی ہے اور متحدہ قومی موومنٹ کے مطالبات کو پوری طرح سے تسلیم کیا جاتا، تو انتخابات ملتوی ہو سکتے تھے. اس کے علاوہ جو قانونی ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ اگر گورنر سندھ کے گورنر اگر چاہتے اور سندھ گورنمنٹ مشترکہ طور پر کوئی آرڈیننس کے ذریعے بھی ان انتخابات کو ملتوی کر سکتی تھی، لیکن چونکہ بانی متحدہ الطاف حسین کی جانب سے بائیکاٹ کی اس منظم طریقے سے مہم چلائی گئی تھی کہ یہ پوری طرح سے پوری ٹیم خوفزدہ تھی کہ اگر انتخابات میں حصہ لیا گیا تو پھر رزلٹ جو ہیں وہ ایسے بھیانک نظر آ رہے تھے انہیں، اور کہ اگر انتخابات میں بھرپور حصہ لیا گیا تو پھر ہماری اصل حیثیت اور اصل جو صورتحال ہے وہ قوم کے سامنے منظر عام پر آ جائے گی. ایک طرف تو ان لوگوں نے حکومتوں میں رہتے ہوئے عوام کو کوئی ڈیلیور نہیں کیا، کراچی اسی طرح سے سفر کر رہا ہے، کراچی کے شہری اسی طرح سے سفر کر رہے ہیں جس طرح سے ماضی میں کرتے رہے ہیں. لوگوں کو نوکریاں نہیں ہیں، گیس نہیں ہے، پینے کا پانی نہیں ہے، شہر کی صورتحال اس قدر خراب ہے، روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں، اور اس 70% ٹیکس ادا کر اس حال میں ہے، اس کھنڈر بنا ہوا ہے، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کراچی آج دنیا کی سب سے بڑی کچی آبادی کا منظر پیش کرتی ہے. تو تمام صورتحال کے بعد جو ہے ان لوگوں نے دستبرداری کا اعلان کیا، اور دستبرداری بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی، جس میں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں کی، اور وہاں پوری طرح سے بعض لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو دستبرداری ہے اس کے درمیان اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان باقاعدہ کوئی معاہدہ ہوا ہے، اور اس معاہدے کے تحت متحدہ قومی موومنٹ بعد نے پوری طرح سے کراچی کا میئر کو جیالہ جو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے. اس حوالے سے بلال بھٹو زرداری بھی جو ہے وہ برملا اظہار کر چکے ہیں. تو کسی جیالے کو میئر لانے کے لیے پوری پلاننگ کی گئی ہے، اور اس میں متحدہ قومی موومنٹ بہادرآباد نے اپنا بھرپور حصہ ڈالا ہے، اور اس حصے کے عوض بتایا جاتا ہے کہ انہیں صوبائی کابینہ میں بڑی اہم وزارتیں بھی دیے جانے کا امکان ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سی جو ہیں وہ بعض افسران کی ٹرانسفر پوسٹنگ بھی کی جائے گی، اور بعض کمیٹیوں کا چیئرمین بھی بنایا جائے گا، بعض دوسرے عہدے بھی دیے جانے کا امکان ہے. تو یہ تمام صورتحال ہے. اس صورتحال میں جس قسم کا انہوں نے دستبرداری کا اعلان کیا ہے، تو وہ تمام باتیں جو ہیں ناظرین 2 روز قبل جب متحدہ قومی موومنٹ بہادرآباد کے مرکز پر ایک پریس کانفرنس ہو رہی تھی، اور اس پریس کانفرنس میں پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی، اور متحدہ مہاجر قومی موومنٹ بحالی کمیٹی کے چیئرمین جناب فاروق ستار صاحب جب اس پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر رہے تھے، تو اس موقع پر ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے کہا تھا کہ جناب میں تو ان کو مشورہ دے چکا ہوں کہ ہمیں وفاقی حکومت سے باہر آ جانا چاہیے. تو یہ خوف جو تھا پورے اسلام آباد میں پھیلا ہوا تھا کہ متحدہ قومی موومنٹ جو ہے وہ اگر مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو ممکن ہے کہ وہ حکومت سے باہر آ جائے. لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ پھر جس وقت دستبرداری کا اعلان کیا جا رہا تھا متحدہ قومی موومنٹ بہادرآباد کی جانب سے، ان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے جو پریس کانفرنس کر رہے تھے، اس پریس کانفرنس کے دوران مسلسل وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ انہیں گائیڈ کر رہے تھے، اور انہیں جو انسٹرکشن دی گئی تھی اسلام آباد سے انسٹرکشن دے کر بھیجا گیا تھا ان پر وہ عمل کروا رہے تھے ان سے، اور وہی جوابات دے رہے تھے جو وفاقی حکومت کی جانب سے انہیں کہہ کر بھیجا گیا تھا. ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ اگر آپ کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو کیا آپ وفاقی حکومت سے باہر آ جائیں گے، حکومت کو خیر بات کہہ دیں گے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم حکومت میں ہوتے ہوئے اپنے حقوق کی بات کریں گے، ہم حکومت ہمارا چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. اب اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں، بہادرآباد کی ٹیم پوری سمجھتی ہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے اقتدار کا آخری موقع ہے. اگر وہ اس اقتدار کو ادھورا چھوڑ کر آ گئے تو پھر انہیں دوبارہ موقع اس لیے نہیں ملے گا کہ پورا مینڈیٹ جو ہے وہ الطاف حسین کے ساتھ ہے. جن ووٹوں پر یہ
منتخب ہوئے ہیں یا جو 2018 کے انتخابات میں انہیں کامیابی حاصل ہوئی تھی، تو وہ محض الطاف حسین کے نام پر، اور تمام کارنر میٹنگز میں اور تمام جو جلسے جلوس تھے اس دوران 2018 کے انتخابات میں حسین کا نام لے کر ہی جو ہے وہ ان کو ووٹ ملے تھے، عوام نے ووٹ دیے تھے، اور ان لوگوں نے عوام سے وعدہ کیا تھا کہ آپ ہمیں ووٹ دیں، اور ووٹ دینے کے بعد ہم بانی متحدہ الطاف حسین پر جو پابندی ہے اس کے بھی خاتمے کی پوری طرح سے کوشش کریں گے۔ اور اب چونکہ بانی متحدہ الطاف حسین نے ان تمام لوگوں کو قبول کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے، اور پورا جو مینڈیٹ ہے، مہاجر مینڈیٹ جو ہے وہ الطاف حسین کے ساتھ ہے، تو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا آخری موقع ہے، اور اس آخری موقع کو ضائع کیے بغیر ہمیں اقتدار میں رہنا چاہیے۔ اقتدار میں رہتے ہوئے جو مراد مل سکتی ہیں وہ ہم حاصل کر رہے ہیں، تو یہ آخری موقع سمجھ کر انہوں نے اقتدار کو نہیں چھوڑا، ورنہ متحدہ قومی موومنٹ کی ماضی میں یہ روایت رہی ہے، اور یہ ان کا ایک ہمیشہ ٹرینڈ رہا تھا کہ جب بھی ان کے مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے تھے تو وہ حکومتیں چھوڑ کر 9-0 چلا جایا کرتے تھے، لیکن پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ مطالبات بھی تسلیم نہیں ہوئے، اور اس کے باوجود بھی یہ لوگ حکومتوں میں بیٹھ کر اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ